आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बे ज़िदनी इल्मा। ऐ अल्लाह ताला मेरे इल्म में इजाफा फरमा और मुझे सच बोलने की तौफीक दे। ओए गोली क्यों चलाई हूं? ऐ दस जिन जान पाकिस्तान जी, गुजारिश है कि पाकिस्तान इस वक्त इतनी जबरदस्त मुसीबत में है, चारों तरफ पानी पानी, लोगों की फसलें तबाह हो गई, लोगों के मवेशियां पानी में रुड़ गए, लोगों की घर की छतें गिर गई, लोगों के मकान गिर गए और हमारी टिकटॉक क्वीन सिर्फ और सिर्फ टिकटॉक बनाने में मसरूफ है। क्या बदकिस्मती है हमारी कि ऐसी मां मिली है जो कि अपने बच्चों को खा जाने वाली मां सपनी। तो गुजारिश ये है कि जिन जान पाकिस्तान जी, अब मसला सिर्फ और सिर्फ इस खच क्वीन के बदलने से ही हल होगा। ये इसे इस मनसब से हटाया जाए, इसे चेंज किया जाए, इसे बदला जाए, तो फिर ही मसला हल होगा। वरना ये जब तक है उतनी देर तक कोई ऐसा काम है नहीं जो कि दुरुस्त हो। ये आप देख लें कि इतना बड़ा सैलाब है और इतनी मुसीबत आई हुई है। चचा चाइना के दौरे पे चला गया और वहां जाके बूट पॉलिश कर रहा है और तस्वीरें उतरवाने के लिए आगे से पीछे हो रहा है, पीछे से आगे हो रहा है कि मेरी किसी तरीके से तस्वीर उतर जाए। ये सिर्फ तस्वीरी प्रोग्राम है इनका और कोई नहीं। ये सब घर वाले एक्टर हैं, क्योंकि मियां साहब को खुद शौक था फिल्मों में काम करने का। रंगीला साहब के पास आए थे, रंगीला साहब ने कहा कि तुम सारी जिंदगी एक्टर नहीं बन सकते, और अब उनकी बेटी जो है ना, वो इस मामले में लगी हुई है कि मैं बहुत बड़ी एक्टर हूं, क्योंकि सिवाय एक्टिंग के और कुछ भी नहीं हो रहा। आप समझदार है, ये टिकटॉक बनवाना, ये हर वक्त 8-8 टिकटॉक लोड करना और साथ में गोलियां, वो जो हैं बदकार औरतें वो पुश करने वाली कि हाँ बाजी उधर चले, हाँ बाजी उधर चले, इधर से बनवाएं टिकटॉक, इधर से बनवाएं, ये हो रहा है। तो जिन जान पाकिस्तान जी, हमें अपने होश के नाखून लेने चाहिए, हमें खुद अपने आप को बदलना होगा। अगर हम अपने आप को नहीं बदलेंगे तो ये तो सारी जिंदगी के लिए आपके लिए ये 78 साल और भी ये आपका खून पिएंगे और आपका जो है जिस्म से मांस नोचेंगे। तो ये अगर आप चाहते हैं कि ये इसी तरह करते रहे तो कोई बात नहीं, गर्मियों में लेफ लेकर सो जाए, कंबल ऊपर ले और सो जाए जैसे आप सो रहे। ये आपके जागने से होगा, आपके बाहर निकलने से होगा सब कुछ। इमरान खान अकेला कब तक ये जंग लड़ेगा? वो तो लड़ रहा है बेचारा, क्या करे? वो कह रहा है एब्सोल्युटली नॉट, कि किसी तरीके से भी किसी किस्म की कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। इससे बड़ी और कौन सी बात है? वो 1 मिनट में बाहर आ सकता है। अभी मुज़ाकरात करे, इनकी 2 बातें माने तो बाहर है वो, लेकिन किसके लिए अंदर? ये आप लोगों ने कभी सोचा है? वो आपके लिए अंदर है, आपकी खातिर ये सब कुछ कर रहा है, और आप इतना तो उसका साथ दें कि अपने घरों से निकलें हक के लिए, आजादी के लिए। अब जैसे वो कोई कॉल दे, आपका काम है घरों से निकलना। मैं देखूंगा इंशाल्लाह, अगर आप अपने घरों से निकल आएंगे तो आप देखिएगा इंशाल्लाह आजादी आपके कदम चूमेगी। आजाद कौमें तब होती हैं जब वो आजादी की तरफ रुजू करे। आप आजादी की तरफ रुजू नहीं करेंगी तो अल्लाह ताला आपकी हालत नहीं बदलेंगे। अल्लाह ताला उनकी हालत बदलता है जो फिक्र करे अपनी हालत बदलने का। तो आप अपनी हालत बदलने का फिक्र करें, इंशाल्लाह अल्लाह आपका साथ देगा। कौन सी ऐसी मुसीबत आ जाएगी, कौन सी ऐसी क़यामत आएगी अगर आप घर से निकलेंगे? आपका क्या ख्याल है, ये आप पे गोलियां चलाएंगे? अब नहीं चला सकते। पहली चलाई हुई इनके अंदर घुस गई हुई है। ओए गोली क्यों चलाई हो? ये देखे ना,
ہر آدمی کی زبان پر ہے کہ انہوں نے گولی کیوں چلائی، اور واقعی حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے گولی چلائی کیوں؟ معصوم انسانوں کی جانوں کا انہوں نے توبہ نعوذ باللہ ضیاع کیا ہے اپنی حکومت بچانے کے لیے، تو حکومت کب تک بچائیں گے؟ اب یہ فیلڈ مارشل کو ایکسٹینشن انہوں نے دے دی ہے، مری پلان، ایک لنڈن پلان تھا، ایک مری پلان ہے، اور اس میں عمران خان کو راستے سے ہٹانے کا پلان ہے، تو انہوں نے ایکسٹینشن دی۔ تو اب جنرل صاحب کوشش کریں گے کہ کسی طریقے سے عمران خان کو راستے سے ہٹایا جائے، مگر یہ ان کی بے وقوفی اور جاہلانہ سوچ ہوگی۔ اگر عمران خان کے ساتھ اگر انہوں نے کچھ کر دیا، اگر عمران خان کے ساتھ کچھ ہوا، تو ان کی نسلیں یاد رکھیں گی کہ کیا ہو گیا۔ کوحرام مچ جائے گا جن جان پاکستان جی پاکستان میں۔ عمران خان معمولی آدمی نہیں، انہوں نے اسی پلاننگ کے تحت یہ سب کچھ کیا ہے۔ یہ ایکسٹینشن جو ہے یہ کس وجہ سے ہے؟ یہ کیا اتنا قابل ہے؟ کیا کر دیا اس نے؟ یہ کیا اڑ کے دکھاتا ہے جہازوں کی جگہ سے؟ اس نے اڑ کے جہاز تباہ کیے ہیں انڈیا کے۔ کیا کیا ہے انڈیا کی جنگ میں؟ کیا ہوا؟ وہ سوئمنگ پول میں نہا رہا تھا تو اسے فون کیا کہ جنگ بند، تو اس نے کہا کہ جنگ بند۔ یہ کیا بات ہوئی؟ جنگ تو تھی ہی نہیں، یہ تو لڑائی تھی۔ جنگوں کا تو ان کو مطلب ہی نہیں پتا کہ جنگیں ہوتی کیا ہے۔ جنگ کا پوچھنا ہے تو جا کر ان سے پوچھے، یمن والوں سے، شام والوں سے، لیبیا سے، عراق سے، ایران سے۔ وہ انہوں نے جنگیں کی ہیں نا، تو دیکھیں کیا بربادیوں کا سلسلہ وہاں جاری رہا ہے۔ تو ان کو چاہیے ہوش کے ناخن لیں اور پاکستان کو، کیونکہ یہ پاکستان کی فیور میں نہیں ہے، خدا کی قسم کھاتا ہوں، اگر یہ پاکستان کی فیور میں ہو تو ایسی حرکتیں کبھی بھی نہ کریں۔ یہ پتہ نہیں ہے جنرل کو کہ عمران خان کے اوپر کوئی کیس نہیں، کیوں ظلم کر رہا ہے، کیوں زیادتیاں کر رہا ہے؟ یہ کوئی اور تو نہیں کر رہا۔ فیلڈ مارشل کو خدا کا خوف کر، کب تک یہ ظلم کرتا رہے گا؟ کب تک یہ ایکسٹینشن 30 تک چلے، مانا 27 سے آگے 32 تک بھی تمہیں مل جائے گی، تو کیا کرو گے؟ اس طرح ہی ظلم نہیں۔ جب پبلک نے یہ سوچ لیا کہ ہم نے یہ ظلم برداشت نہیں کرنا، تم 2 دن نہیں نکالو گے، تم چھپتے پھرو گے کہ میں جاؤں کہاں۔ یہ میری بات آپ ذہن میں رکھ لو۔ جنرل، فیلڈ مارشل، جیلی فیلڈ مارشل، کیا مسلط کر دیا چوروں کو پاکستان کے اوپر۔ یہ سب ڈاکو چور لٹیرے اس وقت پاکستان کو نوچ رہے ہیں، پاکستان کو برباد کر دیا ہے۔ اتنا بڑا سیلاب آیا ہوا ہے، کوئی بھی پرواہ نہیں ہے کسی کو سوائے ٹک ٹاک بنانے کے۔ وہ ٹک ٹاک کوئین آپ کی مانتے ہیں کہ آپ کو ان سے تعلق ہے اس بات کا، اور اتنا تعلق نہ کریں کہ وہ برباد ہی کر دے پاکستان کو۔ یہ قرضہ لیتے جا رہے ہیں اور پاکستان پر بوجھ ڈالتے جا رہے ہیں۔ کون اتارے گا یہ قرض؟ آپ اتاریں گے؟ آپ میں ہے دم؟ تو پھر ان کو نہ کرنے دیں ایسا، ان کو سمجھائیں۔ آپ سمجھا سکتے ہیں، آپ کا تو آرڈر چلنا ہے، تو کم از کم اور کچھ نہیں، اپنے حلف کا احساس کرو کہ تم نے حلف میں کیا کہا ہوا ہے، اور اب کیا ظلم ہو رہا ہے پاکستان میں، اس کی وجہ کون ہے۔ اپنے گریبان میں جھانکو، تمہیں پتہ چل جائے گا۔ اللہ تمہیں توفیق دے کہ تم اپنے گریبان میں جھانکو، اور اللہ تجھے پروردگار یہ توفیق عطا فرمائے کہ تم ایک غیرت مند انسان بنو، بغیرت نہ بنو۔ بغیرتی سے غیرت کی طرف آ جاؤ۔
اور باطل کی طرف چھوڑ کے حق کی طرف آؤ، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامو۔ یہ 2 آیتیں سنانے سے کیا پاکستان کو سیٹسفائی کر لو گے تم؟ پاکستانی قوم کو شرم کرو، حیا کرو، پاکستان سے وفا کرو۔ جن جان پاکستان جی، اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ان چوروں ڈاکوؤں اور لٹیروں سے پاکستان کو بچائے۔ جن جان پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد، عمران خان کے بیٹے زندہ باد۔ السلام علیکم جن جان پاکستان۔